अब मेरी परेशानी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया था। मैं सुबह 9 बजे के करीब से घर से निकला हुआ था और अंगूरी से कह कर आया था कि 2 ढाई घंटों में वापस आ जाऊंगा, मगर अब शाम हो रही थी। अंगूरी और उसके खालू वगैरह यकीनन परेशान हो रहे होंगे। मैंने ज़हूर अहमद से इस परेशानी का जिक्र किया तो वो बोला, कोई बात नहीं, मैं मुश्ताक हुसैन के घर इतला भिजवा देता हूँ कि तुम खैरियत से हो। कर्फ्यू लग चुका है, बाहर निकलना ख़तरनाक है। मैंने कहा, इसकी तुम परवाह न करो। ज़हूर अहमद मुस्कुराया। हमारे नौजवान ऐसे रास्तों से वाकिफ़ हैं कि वो कर्फ्यू में भी शहर के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंच जाते हैं। वो उठकर बाहर चला गया। इसकी वापसी तकरीबन आधे घंटे बाद हुई। मैंने 2 लड़कों को भेज दिया है। उसने मेरे सामने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे में वो मुश्ताक के घर पर इतला पहुंचा देंगे। बाहर शाम का अंधेरा गहरा हो चुका था। सलमा ने हमें चाय ला कर दे दी और रात के खाने की तैयारी करने लगी। ज़ैनब सो गई थी। मैं चाय की चुस्कियाँ लेते हुए ज़ैनब ही के बारे में सोचता रहा कि क्या अब ये ठीक हो सकेगी। तकरीबन 2 घंटों बाद दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ उभरी। मैं भी ज़हूर अहमद के साथ ही कमरे से बाहर निकल गया। मैं तो बरामदे में रुक गया और ज़हूर अहमद ने आगे बढ़कर बाहर का दरवाज़ा खोल दिया। एक नौजवान लड़के के साथ अंगूरी को अंदर दाखिल होते देखकर मैं उछल पड़ा। अरे तुम! मैं तेज़ी से आगे बढ़ा। तुम क्यों आ गई? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि शहर में कर्फ्यू लगा है और इन बातों की परवाह कौन करता है? अंगूरी ने मेरी बात काट दी। तुम सुबह से गायब थे, मुझे परेशानी हो रही थी और फिर जब ये लोग इतला लेकर आए तो मैं भी इनके साथ आ गई। आवाज़ें सुनकर सलमा भी बावर्ची खाने से निकल आई और मैंने जब बताया कि ये अंगूरी है तो वो दौड़ कर उससे लिपट गई। मैंने अंगूरी से सलमा और ज़हूर अहमद का भी तारुफ करवा दिया और उसे ज़ैनब के बारे में बताया जिसकी वजह से मैं घर वापस नहीं जा सका था। वो कहाँ है वो? अंगूरी की आंखों में चमक सी उभरी। उस कमरे में सो रही है, मैंने बताया। अंगूरी ने कमरे में झांक कर देखा। हम लोग इस वक्त तक बाहर ही खड़े थे। फिर सलमा अंगूरी को लेकर किचन में चली गई। मैं और ज़हूर अपनी कमरे में आ गए। खाने के वक्त तक ज़ैनब भी जाग चुकी थी। अंगूरी ज़ैनब के बाजियाब होने की इतला पर जिस तरह खुश हुई थी, उसे देखकर उससे कहीं ज़्यादा अफसरदा और मलोल हो गई। वो रात हमने ज़हूर अहमद के घर पर ही गुजारी। अगले रोज़ जुम्मा था। गुज़श्ता रोज़ के हंगामों में 3 नौजवान शहीद हुए थे। चौथा अब्दुल हमीद था, जो फौजियों की हिरासत में तशद्दुद से जाँ बहक हुआ था। नमाज जुमा के लिए कर्फ्यू में वक्फा देने का ऐलान नहीं किया गया था, लेकिन अंदर ही ये इतला पूरे शहर में गश्त कर रही थी कि 4 शुहदा की नमाज जनाजा मरकज़ी जामे मस्जिद में नमाज जुमा के बाद अदा की जाएगी। शहर के मुअज़्ज़िज़ीन की तरफ से कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी का ऐलान भी कर दिया गया था। 12:30 बजे मैं और ज़हूर भी घर से निकल खड़े हुए और भी बहुत से लोग अपने अपने घरों से निकल रहे थे। सब साथ मिलते गए। इस तरह जब हम गलियों से निकल कर मेन रोड पर पहुंचे तो हमारे ग्रुप में 60-70 आदमी शामिल हो चुके थे। मेन रोड पर हर गली के मोड़ पर पुलिस और फौज के मुसल्लह सिपाही मौजूद थे। यूं भी लातादाद फौजी और पुलिस वाले पूरे शहर में फैले हुए थे, लेकिन किसी ने हमारा रास्ता रोकने की कोशिश नहीं की। बाद में इंकशाफ हुआ कि फौज की हाई कमान ने नमाज जुमा के लिए कर्फ्यू में 2 घंटे का वक्फा देने का फैसला कर लिया था, लेकिन इसका बाकायदा ऐलान नहीं किया गया था। कर्फ्यू में वक्फे के साथ ये फैसला भी किया गया था कि अगर शहरियों की तरफ से हंगामा करने की कोशिश की जाए तो इन पर बिला झिझक फायर खोल दिया जाए। जामे मस्जिद शहर के मरकजी चौराहे के करीब ही थी। मरकजी चौराहे पर हज़ारों लोग जमा थे। पुलिस और फौज ने इलाके को चारों तरफ से घेरे में ले रखा था। 4 शुहदा के जनाजे भी एक तरफ साए में रखे थे। हर चेहरा अफसुर्दा था। हर रोज़ शहर के 4-6 नौजवान भारतीय दरिंदों के हाथों शहीद हो रहे थे। भारतीय साम्राज्य के खिलाफ मौलवी साहब का बाज बड़ा पुरअसर था। एक मौके पर उन्होंने मुक्का लहराते हुए कहा था, आज हमें इन गासबों से निमटने के लिए कमांडर मुहिबुल्लाह, कमांडर रशीद, कमांडर अब्दुल हक, कमांडर सैफुल्ला, शमरोज़ जैसे जुर्री और दलेर नौजवानों और अंगूरी जैसी निडल और हौसलामंद बेटियों की पहले से ज़्यादा ज़रूरत है। ये सरफिरे नौजवान ही भारतीय गासबों को इस सरजमीन से निकाल सकते हैं। खुदा इन सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मौलवी साहब के आवाज़ में अपना और अंगूरी का नाम सुनकर मुझ पर अजीब सी कैफियत तारी हो गई थी। ज़हूर अहमद ने मेरी तरफ देखा। उसने अपनी जगह से उठना चाहा, मगर मैंने उसे हाथ से पकड़ कर बिठाए रखा। मैं समझ गया था कि वो मेरी मौजूदगी का ऐलान करना चाहता था, मगर मैंने इसे मुनासिब नहीं समझा। नमाज के बाद शुहदा की नमाज जनाजा अदा की गई और फिर नौजवानों के जनाजे कांधों पर उठा लिए गए और भारतीय साम्राज्य के खिलाफ नारे लगाते हुए शहर की सड़कों पर गश्त करने लगे। जनाजे में हज़ारों लोग शरीक थे। जनाजे के जुलूस को चारों तरफ से पुलिस और फौज की भारी नफरी ने घेरे में ले रखा था। जोशीले नौजवान भारतीय साम्राज्य के खिलाफ नारों के साथ मुजाहिदीन के कमांडर के नाम ले लेकर जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। उनमें मेरा और अंगूरी का नाम भी बार बार आ रहा था। एक जगह पुलिस ने जनाजे को रोक लिया।
उस तरफ चंद 100 गज आगे फौज के मुकामी कमांडेंट की रिहाइश गाह थी और जनाजे के जुलूस के शुरका उसके सामने मुजाहिरा करके उसे ये एहसास दिलाना चाहते थे कि फ़ौज की वहशियाना कार्रवाइयों से किस तरह घर उजड़ रहे हैं, मगर फ़ौज और पुलिस ने जुलूस को आगे जाने की इजाज़त नहीं दी थी। बात बढ़ रही थी। नौजवान जनाजों को उस रास्ते से ले जाना चाहते थे। वो इस बात पर वज़ीद थे कि उनका रास्ता छोड़ दिया जाए। पुलिस ने पहले लाठी चार्ज किया और फिर फ़ौज ने गोली चला दी। पहले जुलूस को मुंतशिर करने के लिए हवाई फायरिंग की गई, फिर लोगों को निशाना बनाया जाने लगा। कई लोग जख्मी होकर गिरे, भगदड़ मच गई, लोग इधर उधर दौड़ने लगे। कुछ नौजवानों ने पुलिस और फौज पर पथराव शुरू कर दिया, लेकिन जदीद तरीन राइफलों के सामने पथराव क्या हैसियत रखता है। कई नौजवान जख्मी होकर गिरे। फौज ने मुसलहतन उनके जिस्मों के निचले हिस्सों पर गोलियां मारी थीं। यह हंगामा तकरीबन 1 घंटे तक जारी रहा। फिर एक फौजी ऑफिसर ने मेगाफोन पर ऐलान किया कि वो लोग जनाजा उठाकर ले जाएं और मुतबादल रास्ता इख्तियार करें। अगर इस हुक्म की खिलाफ वर्जी की कोशिश की गई तो इन पर बराह रास्त फायर खोल दिया जाएगा। सबसे पहले मैं और ज़हूर अहमद उस तरफ बढ़े थे जहाँ सड़क पर चारों जनाजे रखे हुए थे। हमारी देखा देखी दूसरे लोग भी जमा होना शुरू हो गए। बाज़ जोशीले नौजवान अब भी जनाजे के जुलूस को कमांडेंट की रिहाइशगाह की तरफ से ले जाना चाहते थे, लेकिन मेरे ख्याल में ये ज़िद बेकार थी। इससे निहत्ते शहरियों को मज़ीद नुकसान पहुँच सकता था। मैंने खड़े होकर मुख्तसर सी तकरीर की, क्या तुम लोग इस शख्स को अपने ऊपर होने वाले जुल्म का एहसास दिलाना चाहते हो जिसके हुक्म पर यह सब कुछ हो रहा है? क्या तुम एक खूनख्वार भेड़िए से ये कहना चाहते हो कि वो चीर फाड़ न करे? नहीं मेरे दोस्तों, ये इंसान नहीं, भेड़िए हैं। इनके अंदर रहम का जज्बा पैदा नहीं हो सकता, ना इन्हें कोई एहसास दिलाया जा सकता है। इसलिए इस वक्त कोई ज़िद करना बेकार है। हमें इस बात का भी ख्याल रखना है कि मैयतों की बेहुरमती ना हो। वैसे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इन दरिंदों से हम शुहदा के खून के एक एक कतरे का बदला लेंगे। अब शुहदा को इनकी मंजिल तक पहुँचाने में देर न करो दोस्तों। मैं कोई मुकर्रर नहीं हूँ, लेकिन मुझे खुशी है कि मेरे इन अल्फाज का खातिर खा असर हुआ और नौजवानों ने जनाजे उठाकर रास्ता बदल लिया। शायद ज़हूर अहमद ने अपने करीब खड़े हुए किसी शख्स को बता दिया था कि मैं कौन हूँ, और फिर ये खबर जंगल की आग की तरह हज़ारों लोगों के जुलूस में फैल गई कि शमरोज़ भी जनाजे के इस जुलूस में शरीक है, और तकरीर उसी ने की थी। मेरे नाम के जिंदाबाद के नारे लगना शुरू हो गए। कब्रिस्तान में भी मेरे नाम के नारे लगते रहे। जिन लोगों ने मुझे तकरीर करते हुए देखा था वो मेरे गिर्द जमा हो गए, और फिर ये देखकर सभी लोग चौंक गए कि फ़ौज ने कब्रिस्तान को घेरे में ले लिया था। जनाजे के इस जुलूस में मेरी मौजूदगी की इतला फ़ौज तक भी पहुँच गई थी। कुछ अरसे से मैं भी फ़ौज की मतलूबा लिस्ट पर था। करोड़ नामी बस्ती में चंद्रपाल उर्फ रुस्तम और बाबा अब्दुल फतेह के डेरे पर 4 फौजियों की हलाकत के बाद मैं तो फ़ौज के लिए बहुत ज़्यादा अहम हो गया था, और इस वक्त इन्हें मौका मिल गया था। उन्होंने कब्रिस्तान को घेरे में ले लिया था। ज़हूर अहमद को शायद अपनी गलती का एहसास हो गया था। उसके चेहरे पर नदामत के तासुरात नुमाया तौर पर नज़र आ रहे थे। घबराओ नहीं ज़हूर भाई, मैंने कहा, हम बड़े आराम से निकल जाएंगे और ये फ़ौजी यहाँ टापते रह जाएंगे। कब्रिस्तान में हज़ारों लोग हैं। जिन लोगों ने मुझे तकरीर करते हुए देखा है वो अब मुझे पहचान गए हैं। उन्होंने मुझे घेरे में ले रखा है, और फिर वो लोग मुझे इसी तरह घेरे में लिए हुए दरख्तों के झुंड की तरफ बढ़ गए। दरख्तों के नीचे भी कब्रें थीं, और वो लोग इस तरह रुक रुक कर चल रहे थे जैसे कब्रें देख रहे हों। दरख्तों के झुंड के आसपास भी चंद फौजी मौजूद थे। उन्होंने लोगों को रोकने की कोशिश की, और एक फौजी ने चीखते हुए कहा कि लोग वापसी के लिए वही रास्ता इस्तेमाल करें जिस तरफ से आए थे। लेकिन 3 नौजवान मुझे अपने साथ लेकर दरख्तों के झुंड में दाखिल हो चुके थे। दरख्त बहुत गुंजान थे, उनकी शाखें नीचे को झुकी हुई थीं। हम उनके अंदर ही अंदर चलते हुए कब्रिस्तान से दूर आ गए, और बिलाखिर दरख्तों से निकलकर तेज़ तेज़ चलते हुए गुंजान आबादी में पहुंच गए। इस तरह आधे घंटे में हम ज़हूर अहमद के मकान पर पहुंच गए। वो तीनों नौजवान मुझे दरवाजे के सामने छोड़कर वापस चले गए। तकरीबन 1 घंटे बाद ज़हूर अहमद भी आ गया। उसकी इतला के मुताबिक कब्रिस्तान के दाखिली रास्ते पर भी फ़ौजियों की एक मुसल्लह पार्टी खड़ी थी। उनके साथ सिविल लिबास में 2 ऐसे आदमी भी मौजूद थे जिनके चेहरों पर नकाब थे, सिर्फ आंखों की जगह पर सुराख थे। वो अपने सामने से गुजरने वाले हर शख्स को गौर से देख रहे थे। ज़हूर अहमद के ख्याल के मुताबिक वो दोनों नकाब पोश वो बेज़मीर और गद्दार थे जिन्होंने मुझे जनाजे के जुलूस में देखकर फ़ौज को खबर कर दी थी, और मेरी शनाख्त के लिए वो फ़ौजियों के सामने मौजूद थे। मगर उन्हें बड़ी मायूसी हुई थी क्योंकि मैं तो वहाँ से निकल आया था। अगले 2 दिनों में शहर में कोई हंगामा नहीं हुआ, लेकिन कशीदगी बरकरार रही। इस दौरान में एक मरतबा भी घर से बाहर नहीं निकला गया। अंगूरी भी मेरे साथ थी, और हमारे तमाम तर तवज्जो ज़ैनब पर मरकूज़
محفوظ تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر مجھے دکھ ہو رہا تھا۔ وہ کبھی قہقہہ لگانے لگتی، کبھی رونا شروع کر دیتی اور کبھی خاموش ہو جاتی۔ ان 2 دنوں میں اس نے ہر مرتبہ اپنے کپڑے بھی پھاڑ ڈالے تھے۔ تیسرے دن ہم نے فیصلہ کیا کہ اسے انگوری کی خالہ کے ہاں منتقل کر دیا جائے۔ وہاں اس کی دیکھ بھال کرنے والے موجود ہیں۔ یہاں سلمیٰ اکیلی ہے، اس کا شیرخوار بچہ بھی ہے۔ اس کے لیے زینب کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ اور پھر اگلے روز ناشتے کے تھوڑی ہی دیر بعد ہم ظہور احمد کے گھر سے نکل کھڑے ہوئے۔ ظہور احمد بھی ہمارے ساتھ تھا۔ زینب کو ایک طرف سے میں نے اور دوسری طرف سے انگوری نے سہارا دے رکھا تھا۔ ہمیں اسے ساتھ لے جانے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ وہ بڑی آرام سے ہمارے ساتھ چل رہی تھی۔ ہم گلیوں سے نکل کر جیسے ہی مین روڈ پر پہنچے تو زینب نے اچانک ہی جھٹکا دے کر اپنے آپ کو ہم سے چھڑا لیا اور کہکے لگاتی ہوئی سڑک کی طرف دوڑی۔ دائیں طرف سے فوج کی ایک تیز رفتار جیپ آ رہی تھی۔ زینب سڑک کے وسط میں پہنچ چکی تھی۔ میں اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے دوڑ رہا تھا اور پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ وہ فوجی جیپ زینب سے ٹکرائی اور اسے اپنے ساتھ گھسیٹتی ہوئی لے گئی۔ میں ایک جھٹکے سے رک گیا۔ میرا دماغ سن ہو رہا تھا اور میں پھٹی پھٹی نظروں سے جیپ کے نیچے زینب کی کچلی ہوئی لاش کو دیکھ رہا تھا۔ جیپ تقریباً 10 گز آگے جا کر رکی اور وہ زینب کو ساتھ گھسیٹتی ہوئی لے گئی۔ جیپ پر 4 فوجی تھے، ایک ڈرائیور اور 3 پیچھے۔ ان تینوں میں سے ایک جیپ کے سامنے نصب لائٹ مشین گن کے ساتھ کھڑا تھا اور 2 سب مشین گن سنبھالے آمنے سامنے والی سیٹوں پر بیٹھے تھے۔ جیپ کے زوردار جھٹکے لگنے سے وہ اپنی سیٹوں پر لڑک گئے تھے، لیکن فوراً ہی سنبھل بھی گئے تھے۔ میرے دماغ میں دھماکے سے ہو رہے تھے۔ میں نے فوراً ہی اپنے آپ کو سنبھال لیا اور دوسرے ہی لمحے میں نے جیپ کی طرف دوڑ لگا دی۔ میں خون میں لت پت زینب کو جیپ کے نیچے سے نکالنا چاہتا تھا، لیکن جیپ کی پچھلی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے فوجی غالباً یہ سمجھے تھے کہ میں ان پر حملہ آور ہو رہا ہوں۔ ان میں سے ایک فوجی نے فائر کھول دیا۔ صورتحال نے ان فوجیوں کو بھی خاصا بدحواس کر دیا تھا۔ وہ فوجی تو کچھ زیادہ ہی بدحواس تھا۔ اس نے ٹریگر دبایا تو رائفل کا رخ قدرے اوپر کی طرف تھا۔ گولیاں میرے سر کے کئی فٹ اوپر سے ہوتی ہوئی میرے پیچھے ایک دکان کے اوپر لگے ہوئے سائن بورڈ کو چھلنی کر گئی تھیں۔ میں نے 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں فیصلہ کر لیا۔ پہلے تو میں زینب کو جیپ کے نیچے سے نکالنے کے لیے لپکا تھا۔ فائرنگ کی آواز سن کر میں نے ارادہ بدل دیا اور جیپ پر چھلانگ لگا دی۔ بغیر ہیڈ کی جیپ تھی۔ میں ہوا میں اڑتا ہوا جیپ میں اس فوجی کے اوپر گرا جس نے فائرنگ کی تھی۔ اس نے ایک بار پھر ٹریگر دبا دیا، لیکن اس مرتبہ رائفل کا رخ بدل گیا تھا۔ رائفل کی نال سے نکلنے والی گولیوں نے اس فوجی کو چھلنی کر دیا جو لائٹ مشین گن کے سامنے اپنی سیٹ پر کھڑا سنبھلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ چھلنی ہو کر ڈرائیور کے اوپر گرا۔ میں نے اپنی نیچے دبے ہوئے فوجی کی رائفل پر ہاتھ ڈال دیا اور عین اسی وقت کچھ اور لوگ جیپ کی طرف دوڑے۔ ظہور احمد اور انگوری ان میں سب سے آگے تھے۔ ظہور احمد نے آتے ہی دوسرے فوجی کی رائفل چھین لی۔ انگوری ڈرائیور کی طرف لپکی جو سیٹ سے اترنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اسی وقت 2 اور آدمی اس طرف پہنچ گئے اور انہوں نے ڈرائیور کو گرفت میں لے لیا اور لات اور گھونسوں سے اس کی توازن کرنے لگے۔ ظہور احمد نے رائفل کے بٹ مار مار کر دوسرے فوجی کی کھوپڑی پاش پاش کر دی تھی۔ اس کا خون پوری جیپ میں بکھر رہا تھا۔ میں نے اپنی حریف فوجی سے اس کی رائفل چھین لی اور اس فوجی کو دھکا دیتا ہوا جیپ سے نیچے اترایا۔ اس دوران انگوری نے سیٹ پر کھڑے ہو کر لائٹ مشین گن سنبھال لی۔ اتفاق سے اسی وقت ایک اور فوجی جیپ سامنے والی کشادہ گلی سے اس طرف نکل آئی۔ اس پر بھی لائٹ مشین گن نصب تھی۔ گنر نے لوگوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے ہوائی برسٹ مار دیا۔ اس جیپ کے فوجی صورتحال کو اچھی طرح نہیں سمجھ سکے۔ گنر نے لوگوں کو خوفزدہ کرنے اور منتشر کرنے کے لیے ہوائی برسٹ مارا تھا، لیکن انگوری نے بڑی پھرتی سے اپنی لائٹ مشین گن کا رخ موڑ کر فائر کھول دیا۔ دوسری جیپ کا گنر چھلنی ہو کر ڈھیر ہو گیا۔ اس جیپ میں ایک میجر اور ایک کرنل اور 2 فوجی اور تھے۔ ایک فوجی نے کھڑے ہو کر اپنی سب مشین گن سے فائر کرنا چاہا، مگر اس کی رائفل سیدھی کرنے سے پہلے ہی میں نے فائرنگ کر کے اسے ڈھیر کر دیا۔ اس کے ساتھ اور دوسرے فوجی نے اپنی رائفل پھینک دی اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھا دیے۔ انگوری رک جاؤ، فائر مت کرنا، میں چیخ اٹھا۔ سینکڑوں لوگ جمع ہو گئے تھے، لیکن سب دور دور تھے۔ البتہ ہماری والی جیپ کے گرد مجمع لگ گیا تھا۔ چند آدمی زینب کی لاش اٹھا کر گلی میں دوڑ رہے تھے۔ ظہور احمد بھی ایک فوجی سے چھینی ہوئی سب مشین گن سنبھالے جیپ کے پیچھے آڑ لیے کھڑا تھا۔ میں اپنی سب مشین گن سنبھالے دوسری جیپ کے قریب آ گیا اور جیپ کی پچھلی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے ایک میجر اور کرنل کو دیکھ کر میری آنکھوں میں چمک سی ابھری۔ وہ موت کے فرشتے تھے۔ انہوں نے بے دردی سے بے گناہ مظلوم اور نہتے لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ معصوم اور بے گناہ لوگوں پر گولیاں برساتے ہوئے انہوں نے کبھی جھجک محسوس نہیں کی تھی، لیکن اب اپنی موت کو سامنے دیکھ کر ان کے چہرے دھواں ہو گئے تھے اور وہ تھر تھر کانپ رہے تھے۔ نیچے آؤ، میں انہیں گن کی زد پر لیتے ہوئے دہاڑا۔ وہ فوجی اور دونوں آفیسر ہاتھ اٹھا کر نیچے اترائے۔ اتنے میں 3 نوجوان دوڑتے ہوئے میرے قریب پہنچ گئے۔ یہ تینوں وہی تھے جو اس روز مجھے قبرستان میں فوج کے گھیرے سے نکال کر لے گئے تھے۔ ان میں سے 2 نے ان آفیسرز کے ریوالور نکال لیے، تیسرے نے ایک سب مشین گن کاندھے پر لٹکا لی، دوسرے نے سب مشین گن سے ان سب کو زد پر لے لیا۔ ان میں سے ایک جیپ کا ڈرائیور بھی شامل ہو گیا تھا۔ ایک اور نوجوان دوڑتا ہوا ہمارے قریب آ گیا۔
اس نے جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر انجن سٹارٹ کر کے جیپ کو دوڑاتا ہوا دوسری جیپ کے قریب لے جا کر روک دیا اور انجن بند کر کے دوسری سیٹ پر کھڑے ہو کر لائٹ مشین گن سنبھال لی۔ دونوں جیپوں کا رخ مخالف سمتوں میں تھا، اس طرح وہ سڑک دونوں طرف سے لائٹ مشین گنوں کی زد پر تھی۔ ایک مشین گن پر وہ نوجوان کھڑا تھا اور دوسری انگوری نے سنبھال رکھی تھی۔ میں ان تینوں نوجوانوں کے ساتھ دونوں بھارتی افسروں اور ان کے دونوں ماتحتوں کو ہانکتا ہوا پہلی جیپ کے پاس لے آیا۔ بازار بند ہو چکا تھا، سڑک پر سناٹا چھا گیا تھا، لوگ آس پاس کی گلیوں میں گھس گئے۔ یہ سب کچھ اچانک اور اتفاقیہ طور پر ہی ہوا تھا۔ دو بڑے فوجی افسروں کا ہمارے قبضے میں آنا کوئی معمولی بات نہیں تھی، لیکن میں ابھی یہ فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے کہ انگوری کی آواز سن کر میں چونک گیا۔ شمروز ہوشیار فوجی ٹرک آ رہا ہے۔ وہ دونوں آفیسر میرا نام سن کر چونک گئے۔ انگوری کی آواز نے بھی انہیں اچھلنے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا کہ ان کی مقبوضہ جیپ پر ایک جوان اور حسین لڑکی مشین گن سنبھالے کھڑی ہے۔ میں ان آفیسروں کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا اور مڑ کر اس ٹرک کی طرف دیکھنے لگا جو سامنے ایک سڑک سے مڑ کر اس طرف آ رہا تھا۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو کچھ ہدایات دیں اور ان دونوں افسروں کو دوسرے فوجیوں کو اپنے آگے کھڑا کر کے انہیں رائفلوں کی زد پر لے لیا۔ میری رائفل کی نال کرنل کے پہلو سے لگی ہوئی تھی اور دوسرے نوجوان نے میجر کو بے بس کر رکھا تھا۔ ان سب کے ہاتھ گردنوں پر تھے۔ میں نے بہت بڑا رسک لیا تھا، لیکن اس وقت اچانک جو صورتحال پیدا ہوئی تھی اس کے پیش نظر اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ آنے والے ٹرک کے فوجیوں نے شاید صورتحال کا اندازہ لگا لیا تھا۔ ٹرک ہم سے تقریباً 20 گز کے فاصلے پر رک گیا اور فوجیوں نے نیچے اتر کر رائفلیں تان لی۔ اس پارٹی کا انچارج ایک سیکنڈ لیفٹیننٹ تھا۔ ان سے کہو آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں، میں نے کرنل کے پہلو میں رائفل کی نال سے کچوکا دیتے ہوئے کہا۔ اگر ایک گولی بھی چلی تو تم لوگوں کو چھلنی کر دیا جائے گا۔ کرنل نے میرے حکم کی تعمیل میں زیادہ دیر نہیں لگائی تھی۔ اس نے چیخ کر حکم دیا اور تمام فوجی وہیں رک گئے۔ کیا چاہتے ہو تم لوگ؟ کرنل نے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس جیپ نے میری بہن کو کچل دیا ہے، میں نے کہا۔ اس کی تدفین کے لیے پرسکون فضا اور ان بے گناہ لڑکوں کی رہائی جنہیں پچھلے چند روز کے دوران پکڑا گیا ہے، اس کے لیے ہائی کمان سے بات کرنی پڑے گی، کرنل نے جواب دیا۔ اپنی لیفٹیننٹ سے کہو کہ وہ وائرلیس پر مقامی کمانڈنٹ سے بات کرے۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میں زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ دے سکتا ہوں۔ 30ویں منٹ کے بعد فیصلہ ہمارے حق میں نہ ہوا تو تم لوگوں کو چھلنی کر دیا جائے گا۔ کرنل نے سیکنڈ لیفٹیننٹ کو قریب بلا کر میرا حکم اس تک پہنچا دیا۔ اس دوران کچھ نوجوان چہروں پر ڈانٹے باندھے گلیوں سے نکل آئے تھے۔ ان میں سے کسی کے پاس رائفل تھی، کسی کے پاس پستول اور کسی نے پتھر اٹھا رکھے تھے۔ میں نے چیخ کر انہیں حکم دیا کہ میری اجازت کے بغیر وہ لوگ کوئی غلط حرکت نہ کریں۔ لیفٹیننٹ ٹرک پر سوار ہو گیا اور وائرلیس پر کمانڈنٹ سے بات کرنے لگا۔ میں ایک مرتبہ پھر کہوں گا کہ میں نے بہت بڑا رسک لیا تھا، لیکن مجھے توقع تھی کہ بھارتی فوج کی ہائی کمان اپنے 2 افسروں کو اس طرح مروانا پسند نہیں کرے گی۔ اس دوران 3 اور ٹرک وہاں آ گئے اور فوجیوں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ لیفٹیننٹ ٹرک سے اتر کر بار بار ہمارے پاس آ رہا تھا اور میں کرنل کے ذریعے اپنی بات اس تک پہنچا رہا تھا۔ اور پھر ٹھیک 30ویں منٹ میرا مطالبہ مان لیا گیا۔ میں نے ایک اور مطالبہ پیش کیا کہ فوج اس وقت تک شہر سے نکل جائے جب تک زینب کی تدفین اور ان لڑکوں کی رہائی عمل میں نہیں آ جاتی، اور اگر اس دوران شہر میں کہیں ایک گولی بھی چلی تو ان افسروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ یہ مطالبہ بھی مان لیا گیا اور چند منٹ کے اندر اندر تمام ٹرک واپس چلے گئے۔ لوگ گلیوں اور کونوں خدروں سے نکل کر سڑک پر جمع ہو گئے اور میرے اور انگوری کے نام کے نعروں سے فضا گونج اٹھی۔ دونوں افیسروں اور فوجیوں کی آنکھوں پر پٹیاں اور ان کے ہاتھ پشت پر باندھ کر وہیں تینوں نوجوان انہیں اپنی نگرانی میں کسی نامعلوم مقام پر لے گئے۔ کچھ اور لوگ بھی ان کے ساتھ گئے تھے۔ جیپوں پر سے اسلحہ قبضے میں لے کر دونوں جیپوں کو سڑک پر آگ لگا دی گئی تھی۔ لوگوں نے مجھے اور انگوری کو گھیرے میں لے رکھا تھا اور ان کے نعروں سے فضا گونج رہی تھی۔ ہم دونوں کو کمانڈر کا خطاب مل گیا تھا اور انگوری کو تو دختر کشمیر، دختر وطن، کشمیر کی شیرنی اور نہ جانے کن کن خطابات سے نوازا جا رہا تھا۔ انگوری کی دلیری اور حوصلہ مندی وہ دیکھ چکے تھے۔ اس نے جس طرح لائٹ مشین گن استعمال کر کے دوسری جیپ پر آنے والے فوجی افسروں کو سرنڈر ہونے پر مجبور کیا تھا، وہ اس کا قابل تعریف کارنامہ تھا۔ ہمیں تقریباً 1 گھنٹے تک وہاں روکے رکھا گیا۔ اس دوران بازار کی ساری دکانیں بھی کھل گئی تھیں۔ پھر ہم مختلف گلیوں سے ہوتے ہوئے ظہور احمد کے گھر آئے۔ زینب کے زخموں سے چور چور لاش اٹھا کر یہیں لائی گئی۔ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ شہر کی مختلف سڑکوں پر دکھائے جانے والی وہ پگلی میری بہن تھی۔ لوگ جوگ در جوگ ظہور احمد کے گھر کے سامنے جمع ہو رہے تھے۔ گلیوں میں تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی۔ ہم بڑی مشکل سے راستہ بناتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ ظہور احمد کے آس پاس کے کئی مکان خالی کر دیے گئے۔ وہاں
وہاں وہ لوگ بھرے ہوئے تھے جو مجھ سے ہمدردی کے لیے آئے تھے۔ ظہور احمد کے مکان میں لاتعداد عورتیں بھری ہوئی تھیں۔ مجھے سامنے والے ایک مکان میں پہنچا دیا گیا۔ لاتعداد لوگ صحن کے فرش پر بیٹھے ہوئے تھے۔ میرے لیے بھی جگہ بنا دی گئی۔ انگوری ظہور احمد کے مکان میں چلی گئی تھی۔ 4 بجے کے قریب میت تیار ہو گئی، جسے جلوس کی صورت میں شہر کے مرکزی چوک کی جامع مسجد لے جایا گیا اور عصر کی نماز کے بعد جنازے کا جلوس قبرستان کی طرف روانہ ہو گیا۔ شہر کی سڑکوں پر پولیس کی تو بھرمار تھی، مگر کسی فوجی کا نام و نشان تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ شاید پہلا موقع تھا کہ اس شہر میں کوئی فوجی دکھائی نہیں دے رہا تھا اور پولیس والے بھی لوگوں سے دور دور ہی تھے۔ اگر وہ فوجی آفیسرز ہمارے قبضے میں نہ آتے تو صورتحال مختلف ہوتی۔ ہم تدفین کے لیے واپس آ رہے تھے کہ ایک آدمی نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، وہ شرافت حسین تھا۔ اس روز میں اسی سے ملنے گیا تھا اور واپسی پر ہنگامے شروع ہو گئے تھے۔ شرافت حسین نے 2 دن بعد ملاقات کے لیے کہا تھا، مگر ہنگامے طول کھینچ گئے اور میں زینب کی وجہ سے ظہور احمد کے گھر میں محصور ہو کر رہ گیا۔ شرافت حسین میرے ساتھ چلتا رہا۔ اس نے مناسب الفاظ میں تعزیت کی اور پھر سرگوشیانہ لہجے میں کہا، پرسوں شام تمہاری باندی پورہ میں افضل عباس نامی ایک شخص سے ملاقات کرانی ہے۔ تم آج ہی رات یہاں سے روانہ ہو جاؤ، وہ تینوں تمہارے ساتھ جائیں گے جو اس روز تمہیں قبرستان سے نکال کر لے گئے تھے، اور آج صبح بھی تمہارے ساتھ تھے۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔